جو اتر کے زینہ شام سے تیری چشم خوش میں سما گئے، وہی جلتے بجھتے سے محرومہ میرے بام در کو سجا گئے۔ یہ عجیب کھیل ہے عشق کا، میں نے آپ دیکھا یہ معجزہ، وہ جو لفظ میرے گماں میں تھے تیری زباں پر آ گئے۔ وہ جو گیت تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا، میرے درد کی تھی داستاں جسے تم ہنسی میں اڑا گئے۔ وہ چراغ جاں کبھی جس کی لو نہ کسی ہوا سے نگو ہوئی، تیری بے وفائی کے وسوسے اسے چپکے چپکے بجھا گئے۔ وہ تھا چاند شام وصال کا کہ تھا روپ تیرے جمال کا، میری روح سے میرے آنکھ تک کسی روشنی میں نہا گئے۔ یہ جو بندگان نیاز ہے یہ تمام ہیں وہ لشکری، جنہیں زندگی نے امان دی تو تیرے حضور میں آ گئے۔ تیری بے رخی کے دیار میں ہوا کے ساتھ ہوا ہوا، تیرے آئینے کی تلاش میں میرے خواب چہرہ گوا گئے۔ تیرے وسوسوں کے فشار میں تیرا شرار رنگ اجڑ گیا، میری خواہشوں کے حبار میں میرے ماہ و سال وفا گئے۔ وہ عجیب پھول سے لفظ تھے تیرے ہونٹ جن سے مہک اٹھے، میرے دشت خواب میں دور تک کوئی باغ جیسے لگا گئے۔ میری عمر سے نہ سمٹ سکے میرے دل میں اتنے سوال تھے، تیرے پاس جتنے جواب تھے تیری ایک نگاہ میں آ گئے۔